Assalamu alaikum dear students, good morning to all of you. So students, let's start class 7th geography and this chapter number 5 topic is water. So students, lastly we read about in last chapter we read about what this air. So students, in this chapter we are going to study about water, different kinds of water, different sources of water, water cycle, whatever. So there are so many things to know. So students, let's start our today's topic. Water. What is water? पानी जिसको हम बोलते हैं. व्हेन यू थिंक ऑफ वाटर व्हाट इमेज कम टू योर माइंड. बोल रहे हैं जब आप पानी के बारे में सोचते हो तो आपके दिमाग में कौन कौन सी इमेज आती है. क्या क्या आता है बच्चों आपके दिमाग में? दरियाओं का पानी आता होगा, नदियाँ नाले आते होंगे, वाटरफॉल्स आते होंगे, ये रेन ड्रॉप्स ऑफ बारिश के कतरे आते होंगे, जो आपके नलके में पानी है उसका आता होगा. जब आप बचपन में, आप तो अभी छोटे ही हो, हम लोगों ने बचपन में ये गेम्स बहुत खेली है. कौन सी गेम्स? आप लोगों के पास अभी फ़ोन भी होता है, बहुत सारी गेम्स ऐसी होती है, मगर हमारे पास क्या उतना तो उतनी फैसिलिटीज़ नहीं हुआ करती थी. हमारे टाइम में हम क्या करते थे, हम पेपर बोट्स बनाते थे, कागज़ की नाव बनाते थे और वो किस में बहाते थे? पानी में. कागज़ की नाव बहाते थे पानी में. वो हमारा एक बहुत ही अच्छा खेल था और बहुत ही दिलचस्प खेल था और हम उसमें बहुत इंजॉय करते थे बारिश के मौसम में. ठीक है. बाय नून द पडल्स वैनिश वायर डज द वाटर गो. देखो, आप सोचते हो आपके इर्द गिर्द पानी किस किस रूप में होता है. आप सोचते हो हमारे नलों में पानी होता है, आप सोचते हो हमारे यहाँ पे पानी के दरिया होते हैं, आप सोचते हैं यहाँ पे पानी की जो होती है स्ट्रीम्स, नदी नाले होते हैं, लेक्स होते हैं. ठीक है. आप सोचते हैं कि हम हमारे घर में पानी कहाँ कहाँ पे होता है, कहाँ कहाँ पानी रखते हैं, या कि कैसे ऐसे पॉन्ड्स होते हैं, कुएँ होते हैं पानी के. आपके दिमाग में बहुत सारी इमेज आती है पानी की. तो हम ये चिल्ड्रन लव टू फ्लोट पेपर बोट्स इन रेड पुल्स. हाँ देखो, जब पानी बारिश का पानी आता है तो बारिश का पानी जमा हो जाता है, तो जब ये देर हो जाती है, बारिश बंद हो जाती है, तो पानी कहाँ जाता है? आधा तो ग्राउंड वाटर बन जाता है, आधा कैसे कहाँ जाता है, कैसे होता है ये सब. द सन्स हीट काज द ऑपरेशन ऑफ वाटर इनटू वेपर. जो सन की हीट है, जो सूरज की जब रोशनी पड़ती है ज़मीन पे, किसी भी पानी सोर्स ऑफ वाटर पे पड़ती है, दरियाओं पे पड़ती है, शीन्स पे पड़ती है, सीज पे पड़ती है, तो वहाँ से क्या हो जाता है, वो वाटर को इवापोरेट करता है, वाटर को उड़ा लेता है. किस में? वाटर वेपर में. बाप बना के उड़ा लेता है, वाटर वेपर में बना के उड़ा लेता है. When the water vapor cools down, it condenses and forms clouds. जब भी वो ये वाटर वेपर ऊपर जाके ठंडा हो जाता है और ये कंडेंस हो जाता है, घना हो जाता है और क्लाउड्स बन जाते हैं और बादल बन जाते हैं. क्लाउड्स हम किसको बोलते हैं? बादल बन जाते हैं. फ्रॉम देयर इट मे फॉल ऑन द लैंड सी इन द फॉर्म ऑफ रेन, स्नो और स्लीट. फ्रॉम देयर इट मे फॉल ऑन द लैंड, वो तो ज़मीन पे वहाँ से गिर जाता है, या तो समंदर में गिर जाता है. इन द फॉर्म ऑफ रेन, किस फॉर्म में? बारिश की सूरत में गिरता है, या बर्फ़ की सूरत में गिरता है, या स्लीट की सूरत में गिरता है. तो ये चीज़ें फॉर्म्स ऑफ वाटर होती है, फॉर्म्स ऑफ कैसे प्रेसिपिटेशन हो जाती है. ठीक है. अब यहाँ पे एक प्रोसेस है, यहाँ पे जो दिखाया गया है, दिस इज़ स्टूडेंट्स, दिस इज़ वाटर साइकिल. अब मैं यहाँ पे आपको समझाऊंगी व्हाट इज़ दिस वाटर साइकिल. ठीक है. द प्रोसेस बाय विच वाटर कंटिन्यूली चेंज इन इट्स फॉर्म एंड सर्कुलेट्स बिटवीन ओशंस, एटमॉस्फेयर एंड लैंड इज़ नोन एज द वाटर साइकिल. द प्रोसेस बाय विच वाटर कंटिन्यूली चेंज, वो एक ऐसा प्रोसेस जिससे वाटर कंटिन्यूसली लगातार अपनी चेंज करता रहता है, अपनी ये चेंज करता रहता है, इट्स फॉर्म, अपना फॉर्म चेंज करता रहता है और सर्कुलेट करता है और घूमता रहता है. किसके दरमियान? बिटवीन ओशंस, हाँ, समंदरों के दरमियान, ओशंस के दरमियान और आसमान के दरमियान और ज़मीन के दरमियान. जो भी पानी घूमता रहता है उसको हम बोलते हैं वाटर साइकिल. एक साइकिल जैसा घूमता है. यहाँ पे आपको एक इमेज दिखाई गई है स्टूडेंट्स. इस इमेज के ज़रिए मैं आपको समझाऊंगी व्हाट इज़ दिस वाटर साइकिल. देखो, यहाँ पे पानी है, कोई भी पानी का सोर्स है, रिवर है, ओशन है. क्या होता है वहाँ से जो पानी उठता है वो इवापोरेट हो जाता है, इवापोरेशन हो जाती है और वाटर वेपर बन जाता है.
اور اوپر چڑھ کے واٹر ویپر جب اوپر چڑھ جاتا ہے، جب یہ ایک سرد سے جگہ پہ پہنچ جاتا ہے، وہاں پہ یہ کنڈنسیشن کرتا ہے. کنڈنسیشن ہوتا ہے کہ یہ ایک جگہ گنا جیسا ہو جاتا ہے، واٹر ویپر گن جاتے ہیں، ان کا جو ماس ہے ایئر میں وہ بڑھ جاتا ہے، تو ان کے وہ گنے ہو جاتے ہیں بادل. تو اس پہ بات کیا ہوتا ہے، جب یہ بادل گنے جو ہو جاتے ہیں، جب یہ ایٹماسفیئر میں لوڈ کر اپنے ان کا لوڈ نہیں اٹھا سکتا، جب یہ ہیوی ہو جاتے ہیں وہاں پہ یہ بادل، تو یہ کس کی صورت میں نیچے آتے ہیں؟ پریسپیٹیشن، بارش کی صورت میں، بوندوں کی صورت میں نیچے آتا ہے اور واپس اوشین میں چلا جاتا ہے. تو یہ زمین پہ گرتا ہے. کہاں پہ گرتا ہے؟ پہلے زمین پہ. کس کی صورت میں؟ پریسپیٹیشن، رین کی صورت میں، بارش کی صورت میں. تو ایسی جو سائیکل چلا جاتا ہے، پھر سے اوشین میں چلا جاتا ہے، اوشین سے واٹر باڈی سے پھر سے یہ اوپر ایواپریٹ ہو کر جاتا ہے اور پھر سے کنڈنس ہو جاتا ہے، پھر سے پریسپیٹیشن آتی ہے. اور یہ جو واٹر سائیکل، یہ ایسے ایک سائیکل چلا رہتا ہے، ایک پروسیس چلا رہتا ہے. اس پروسیس کو ہم واٹر سائیکل بولتے ہیں، جہاں سے پانی ایواپریٹ ہو کے واٹر ویپرز بن جاتا ہے، پھر کنڈنسیشن کرتا ہے، پھر بادل بنتے ہیں. بادل کے بعد پھر یہ نیچے زمین پہ گرتے ہیں پانی کی صورت میں، ان فارم آف رین، بارش کی صورت میں. اس پورے سائیکل کو ہم بولتے ہیں واٹر سائیکل. یہ بھی جو پروسیس ہوتا ہے یہاں پہ ہے. اور ارتھ از لائک دا سیم واٹر دیٹ. یہاں پہ آپ پڑھو گے ایک بات چیز بچو، اگر آپ کے نلکے میں، آپ کے ٹیپ میں کوئی واٹر ہوگا، پانی تو ہوتا ہے ہمارے ہم جب نلکا کھولتے ہیں وہاں سے پانی گرتا ہے، مگر یہ پانی اس واٹر سائیکل کی وجہ سے جو پانی ہے یہ ایک جگہ سے دوسری جگہ سرکولیٹ کرتا رہتا ہے. اگر آپ کے نلکے میں، یہ ٹیپ میں کوئی، آپ کے گھر میں نلکے میں پانی ہے، آپ یہ نہ سوچنا کہ یہ ہمیشہ نلکے میں رہے گا. آپ یہ نہیں سوچ سکتے کہ شاید یہ پانی کبھی امریکہ میں ہو، شاید یہ جو امریکہ میں پانی ہو، شاید وہ کبھی ہمالیہ سے گر کے آیا ہو اور وہاں پہ چلا گیا ہو. اس کا مطلب ہے جو پانی ہے وہ ایک ہی جگہ نہیں رہتا ہے، وہ سرکولیٹ کرتا رہتا ہے، ہمیشہ سرکولیشن میں رہتا ہے، ایک سائیکل میں رہتا ہے. تو یہ سمجھ آیا آپ کو یہاں تک کیا ہوتا ہے واٹر سائیکل؟ تو یہاں پہ لکھا ہے دا واٹر یوز ٹو اریگیٹ اے فیلڈ ان ہریانہ میں ہیو فالوڈ ڈاؤن دا امیزون ریور 100 years ago. ٹھیک ہے، وہ پانی جو ہم ہریانہ میں یوز کرتے ہیں آج کل، شاید وہ کبھی امیزون ریور میں ہوتا ہوگا. ٹھیک ہے، یہ اس وجہ سے یہ مثالیں دی گئی، ایگزامپلز دی گئی ہے کہ جو یہ پانی ہے یہ ہمیشہ سرکولیٹ کرتا رہتا ہے، ایک سائیکل بنا رہتا ہے اس کا، یہ ایک جگہ سے دوسری جگہ مومنٹ میں ہی رہتا ہے. دا میجر سورس آف فریش واٹر آر دا ریورس. جہاں پہ فریش واٹر ہوتا ہے، تازہ پانی ہوتا ہے، وہ ریورس ہوتے ہیں، دریا ہوتے ہیں، پونڈس، کنویں ہوتے ہیں، سپرنگس، ندیاں ہوتی ہیں، گلیشیئرز، ندی نالے، گلیشیئر ہوتے ہیں، وہ جو آئس کے پہاڑ بنے ہوتے ہیں، برفیلے پہاڑ، ان کو ہم گلیشیئرز بولتے ہیں. جو آئس ہوتا ہے وہاں پہ پھر وہ آہستہ آہستہ پگھل جاتا ہے، وہ بھی واٹر ہوتا ہے. دا اوشن باڈیز اینڈ دا سیز کنٹین سالٹی واٹر. اس کے برعکس جو باڈیز ہیں اور سورس ہیں جیسے اوشن ہے اور سی ہے، ان میں جو واٹر ہوتا ہے وہ سالٹی ہوتا ہے، نمکین ہوتا ہے. بچوں، سمندر کا یا اوشنز کا پانی کیا ہوتا ہے؟ ان کا آپ ٹیسٹ کرو گے وہ نمکین ہوتا ہے، اس میں نمک ملا ہوتا ہے. دا واٹر آف دا اوشنز از سالٹی اور سلائن ایز اٹ کنٹینز لارج. یہ تو سالٹی ہوتا ہے یا سلائن ہوتا ہے، کس کا پانی؟ اوشن کا یا سمندر کا. تو اٹ کنٹینز لارج اماؤنٹ آف ڈیزالوڈ سالٹس. ان میں سالٹس ہوتا ہے، ڈیزالوڈ سالٹ ہوتا ہے، سالٹ ڈیزالو کیا گیا ہوتا ہے. موسٹ آف سالٹ از سوڈیم کلورائڈ اور دا کامن ٹیبل سالٹ دیٹ یو ایٹ. جب اس میں زیادہ تر سالٹ کون سا ہوتا ہے؟ سوڈیم کلورائڈ. اور یا تو کامن سالٹ ہوتا ہے جو ٹیبل سالٹ جو ہم استعمال کرتے ہیں نمک اپنے کھانے پینے میں، وہ کہاں سے پایا جاتا ہے؟ سمندروں سے اور اوشینز سے. باقی جو فریش سورس آف واٹر ہے، ریور سے، پونڈ، سپرنگس اینڈ گلیشیئر سے. سو اسٹوڈنٹس، آج کے لیے اتنا ہی. آپ کو آج واٹر سائیکل سمجھا ہے. کل انشاءاللہ ہم اس کے بعد اور پڑھیں گے آگے کون سی ٹرمز اس واٹر میں ہے. So that was all about today. Inshallah, next topic we will proceed. Till then, Allah Hafiz, stay home, stay safe.